बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जवाब दो के साथ मैं हूं फ़ारूक बड़ाइच। पाकिस्तान के अंदर सहाफ़त कितनी आज़ाद है और ये आज़ादी जो है ये मज़ीद हमें मिलनी चाहिए या ये हद से ज़्यादा है। आज पाकिस्तान भर से जो कालम निगार हैं, जो सोचने वाले हैं, लिखने वाले हैं, इस मुल्क के दानिश्वर हैं, नौजवान दानिश्वर हैं, वो मेरे साथ मौजूद हैं और आज इन्हीं की आरा आपके सामने आएगी। ये क्या सोचते हैं इस माशरे के बारे में और इस माशरे में सहाफ़त कितनी ज़रूरी है और आज़ाद सहाफ़त कितनी ज़रूरी है। तो सबसे पहले मैं अपना हाउस ओपन करूँ, मैं दोनों तरफ से लूँगा। मैं चाहूँगा उसामा तैयब साहब से। आपने तो मीडिया में अब कितनी दहाइयाँ गुजर गई हैं? डेढ़ दहाई। तो क्या आपका क्या ख्याल है, हम कहाँ पे खड़े हैं, कहाँ पे खड़ा होना चाहिए था हमें? टॉपिक बड़ा अच्छा है, लेकिन मेरा ख्याल है कि हमें आज़ादी को डिफ़ाइन करना होगा, क्योंकि मुझे ये लगता है कि हम दोनों इंतहाओं पे हैं। एक तरफ हम स्पोक्स पर्सन बन जाते हैं किसी भी पार्टी के, किसी भी इदारे के, और दूसरी तरफ हम लोगों पे कीचड़ उछालना शुरू कर देते हैं। तो दोनों सूरतें ठीक नहीं हैं। जो बाइसनेस है वो आपको हर चैनल के अंदर नज़र आएगी। आप चैनल लगाते हैं और आपको समझ आ जाती है कि ये टिल्ट किस तरफ है। यानी अनबाइस्ड खबर नज़र आना बड़ा मुश्किल है, और जब से सोशल मीडिया आ गया है उसके अंदर और ज़्यादा मामलात ख़राब हो गए हैं। उसके अंदर बिल्कुल समझ नहीं आ रही कि सच क्या है और झूठ क्या है। अगर तो किसी पे कीचड़ उछालना, अगर किसी की वीडियोज़ लीक करना, अगर किसी इदारे को बुरा भला कहना, अगर किसी पे बग़ैर सबूतों के करप्शन के इल्ज़ामात लगा देना, एक स्टेटमेंट दे देना कि जी आपने अरबों की करप्शन की हुई है, आपके पास किसी किस्म का कोई सबूत नहीं है, आपके पास कोई उसका रेफरेंस नहीं है, रिसर्च नहीं की हुई आपने, बस सुनी सुनाई आपने कर दी कि जी वो क्योंकि आप खाते हैं तो इसलिए आपको जो है वो कर दें। इदारे मौजूद हैं इस सारे काम के लिए, उन इदारों पर हमारा ट्रस्ट नहीं है। वो इदारे अगर मेरे हक़ में फ़ैसला देते हैं, फारूक साहब आपको बड़ा अरसा हो गया, आपने भी ये सुना होगा, देखा होगा लोगों को, पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोगों को, कि अगर उनके हक़ में फ़ैसला आता है तो उसी जज को वो बड़ा अच्छा कहते हैं, अगर उनके ख़िलाफ़ आता है तो फौरी तौर पे वो कहते हैं कि जी ये जज ठीक नहीं है। इसी तरह से अगर कोई इदारा किसी को सपोर्ट कर रहा है तो वो बहुत अच्छा है, अगर वो उनके ख़िलाफ़ चला गया है तो वो बहुत बुरा है। तो आज़ादी राय पहले डिफ़ाइन करें कि मैं अगर इसको मज़ीद आसान कर दूँ कि अभी हमने देखा कि इसी दौरे हुकूमत में, यानी इसे हम फरवरी से अभी तक ले लें, जो सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ हुई, आप क्या समझते हैं कि वो दुरुस्त हुई, ऐसी कार्रवाइयाँ होनी चाहिए थी या ये दुरुस्त नहीं थी? देखिए, सब चीज़ें आइन के अंदर मौजूद हैं, पैमरा के अंदर भी मौजूद हैं। पैमरा के रूल्स एंड रेगुलेशंस कितने लोग पढ़ते हैं? कितने लोगों को पता है कि आपकी कौन सी लाइन है जो आपने क्रॉस नहीं करनी? जो क्रॉस करते हैं उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ बिल्कुल ठीक हुई हैं, जो क्रॉस नहीं करते वो गलत हुई हैं। अब एक निजी अगर किसी इदारे के ऊपर आपने कोई एक रिपोर्ट बना दी है तहकीक के बगैर, तो फिर ठीक कार्रवाई आपके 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 ऊपर हुई है। लेकिन अगर आपके पास सबूत मौजूद हैं, आप समझ रहे हैं मैं किस तरफ इशारा कर रहा हूँ, अगर आपके पास सबूत मौजूद हैं तो वो सबूत लेके आएँ, मुझे दें, मैं लेके आता हूँ, मैं सामने लेके आता हूँ, फिर देखते हैं कितने मुकदमा। अच्छा, आपने अभी रेफ़र किया एक निजी कॉलेज की तरफ, हाँ, कि उसके खिलाफ पूरी एक मुहिम बनाई गई और उसमें से कुछ निकला नहीं। बिल्कुल ये कहना चाह रहे हैं। तो अब उस ज़माने में जो कार्रवाई हैं फिर दुरुस्त हुई हैं? अगर रियासत है, क्योंकि देखें, अगर मैं कह रहा हूँ, आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से कह रहा हूँ कि अगर किसी के पास कोई सबूत है तो मुझे दें, मैं जहाँ जहाँ आवाज़ उठा सकूँगा मैं आवाज़ उठाऊँगा, क्योंकि ऐसा अगर कोई वाक़या होता है तो मैं समझता हूँ कि इससे बदतरीन कोई मिसाल मौजूद नहीं है। लेकिन अगर आपके पास कोई सबूत नहीं है और आप बिला वजह उठ के आप नारेबाजी कर रहे हैं, आप एहतजाज कर रहे हैं। अब देखें ना, जमीयत ने एहतजाज की कॉल दी इसके ऊपर। मैंने भी उनके नाज़िम से पॉडकास्ट किया, मैंने उनसे पूछा कि किधर गई आपकी, वो कहते हैं सबूत नहीं था हमारे पास, आज भी सबूत आ जाए हम आपके साथ खड़े हो जाएंगे। तो आप बगैर सबूत के, बगैर किसी उसके आप शुरू हो जाते हैं किसी के कपड़े उतारने, किसी के ऊपर कीचड़ उछालना, किसी की वीडियोज़ लीक करना, तो ये तो सहाफ़त नहीं है। इस तरफ से भी मैं जिनके पास भी माइक है, मैं चाहूँगा कि अगर आप फ़र्क भाई जी, अभी आपने देखा प्रोटेस्ट हुआ इस्लामाबाद में पीटीआई का, और मतीउल्लाह जान को उठाया गया। जैसे आपने जिक्र किया कि सहाफ़ी भी महफूज नहीं है, जो सच बोलता है उनको उठा लिया जाता है, ठीक है। तो सच बोलना इतना बड़ा गुनाह है सहाफ़ियों को, लेकर सच जो दिखाएगा चीज़ें, अरशद शरीफ देख लें आप, डॉक्यूमेंट्री लेके आए, क्या हुआ उनके साथ, आप और भी काफ़ी ऐसे सहाफ़ी हैं। तो सहाफ़त तो मेरे ख्याल में ख़त्म होगी, मार्केटिंग ही हो रही है। जैसे उसामा भाई ने बात की है कि अब तो जो सहाफ़त है वो ना होने के बराबर हैं, जो साइडेड हो गए हैं, जो इस वक्त अगर ये जो चल रही है, जो इस वक्त सहाफ़त चल रही है। एक तो इसके ऊपर आपको इतराज़ है, दूसरा ये कि क्या रियासत जो कार्रवाइयाँ कर रही है, हुकूमत कार्रवाइयाँ जो कर रही है, क्या वो दुरुस्त हैं या नहीं है इस वक्त सहाफ़ियों के? सर जो सच दिखाता है, जो हकीकत है वो ठीक है, जो झूठ है उसामा भाई वाली बात है, उसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। ठीक, इसमें आपने कहा कि यही एग्जाम्पल्स को देख लेना चाहिए। जैसे आपने मतीउल्लाह जान का जिक्र किया, तो बाद में पता चला एफआईआर उनके ऊपर हुई, कोई नशे में धुत थे या नशा लेके जा रहे थे। वो तो फिर आपको भी पता है, सबको पता है कहाँ से कैसे होती है। ठीक है, मैंने उधर भी माइक देना है, लेकिन इधर से सर ने
اچھا میں چاہ رہا ہوں کہ آپ جب بات کریں تو اپنا نام بتا دیں, تعارف کروا دیں تاکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی محمد احسان خان میرا نام ہے اور میں پاکستان فیڈرل یونین آف کالمسٹ کا ممبر ہوں اور بنیادی طور پہ میں ایک کالم نگار ہوں. جی جی ٹھیک ہے. اچھا, یہ آپ نے بہت اچھا یہ ایک آج ٹاپک رکھا ہے. بنیادی طور پہ تو ہمارا آج کا ٹاپک ہے صحافت, سیاست اور ریاست, مگر صحافت کے اوپر بات ہو رہی ہے. اچھا سیاست اور ریاست دونوں اس کے ساتھ ہی ہیں. جی بالکل میرے بالکل سوال اور بالکل صحافت بالکل. سیاست اگر ہم ریاست براڈلی ایک جیسے- دیکھیں تو سیاست کو میں سب سے اوپر رکھوں گا کیونکہ اس کو سیاسیات کہتے ہیں. یہ پولیٹیکل سائنس کا میں ایک طالب علم بھی ہوں اور معاشیات کا بھی طالب علم ہوں. ریاست اور صحافت جیسے اب مقرنہ ہے آپ کا جوڈیشری اور لیجسلیچر آف اینڈ ایگزیکٹو, یہ اس کے تو مین پلرز ہیں اور یہ بھی کانسٹیٹیوٹ ہیں یہ آپ کے ریاست اور صحافت. تو بنیادی طور پہ تو میں سیاست کو اوپر سمجھتا ہوں. اچھا اس سوال کے متعلق آپ اب کا سوال میں یہ ہے جی کہ صحافت جو ہے یہ جیسے میرے دوستوں نے یہ کہا ہے کہ اس میں جو مروجہ جو ہمارا علم ہے وہ کیا کہتا ہے. اس میں بہت ساری کتابیں ہیں. انفارچونیٹلی آپ دیکھیں نا, ایک سرجن آپ بناتے ہیں اور سرجری وہ کرتا ہے بغیر کسی علم کے, وہ تباہی پھیر دے گا. اب یہ ہے کہ یہی پرابلم اب پاکستان میں ہے جو ہم بغیر علم کے صرف آپ فلوٹ ہو جاتے ہیں فوری طور پہ کسی بھی فیلڈ میں, تو وہ ہمارے لیے بہت ڈیٹریمنٹل ہے اور وہ پاکستان کی سیاست کو ڈیٹریمنٹ کر رہا ہے. تو اس کو مطلب اگر آپ مزید اس کی تشریح کر سکیں تاکہ لوگوں کو جی سمجھ آئے. بالکل بالکل. آپ سوشل میڈیا کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. جی سوشل میڈیا کی طرف اشارہ آپ کہہ کرو. رہے ہیں کہ لوگ بنیادی معلومات کے بغیر اترتے ہیں جی میدان میں. بالکل. میرا موقف یہی ہے کہ ان کے پاس معلومات نہیں ہے, ان کے پاس علم نہیں ہوتا. اور سیاست اور صحافت کا مطلب تو یہ, صحافت کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ سنسنی پھیلائیں. آپ نیو ایک خبر ہے, ایک ڈیفینیشن اس کی یہ بھی ہے کہ وہ ایک بالکل نیو ہے. آپ فوری کمپٹیشن ہے کہ ایک نئی چیز ہے, وہ فوری جو پہلے دیتا ہے وہ خبر ہے. مگر اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ اس میں ہراسمنٹ ہو, اس میں کوئی غلط کسی کے اوپر ایلیگیشن ہو. یہ بالکل صحافت کے اگینسٹ چلیں ٹھیک ہو اور گیا. اس کو اوائڈ کرنا چاہیے. اوائڈ کرنا چاہیے. اس طرف سے جو دوست بات کرنا چاہ رہے ہیں, جی پہلے ڈاکٹر صاحب آپ کر لیں پھر پیچھے چلے جائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر شہباز علی عباسی اور میرا اسلام آباد سے تعلق ہے اور میں چونکہ ایک ریسرچ انسٹیٹیوٹ اور ایک یونیورسٹی کے ساتھ وابستہ ہوں, اس لیے میں سب سے پہلے اکیڈیمک پوائنٹ آف ویو سے آپ کے سوال کو لوں گا. آپ نے جیسے یہ کہا کہ صحافت اور صحافیوں کے حوالے سے جو اس وقت ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے, پہلی بات یہ ہے کہ ہمیں یہ ڈیفائن کرنے کی ضرورت ہے کہ صحافت کہا کسے جاتا ہے. کیا صحافت صرف یہ ہے کہ آپ کیمرے کے سامنے آ کے کسی بھی چیز کو جو ہے وہ آگے کنوے کر رہے ہیں, جسٹ اس چیز کا نام صحافت ہے؟ پہلی بات یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ صحافت کی اپنی ڈائمنشن یا اسپیکٹس کیا کیا ہیں. اچھا اگر آپ صحافت کی کوئی تعریف دینا چاہیں چونکہ آپ اسکالر ہیں تو ہم اس کے لیے بھی حاضر ہیں. میں اس کو بڑے عام اور سادہ الفاظ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. صحافی بنیادی طور پہ معاشرے کا ایک ایسا فرد ہوتا ہے جس کو ہم ریفارمر کہتے ہیں. تو اب وہ جو ایک دوسری بحث آ گئی کہ ہر ایک کے پاس موبائل ہے اور جرنلزم سٹی جرنلزم سے تعبیر کر رہے ہیں لوگ, تو خود لوگ کہتے ہیں نکالتے ہیں یہ واقعہ ہوا ہے یہاں پہ ہوا ہے, اس کے لیے کسی ڈگری کی. اب دیکھیے جرنلزم اور فریڈم دو الگ الگ چیزیں ہو جائیں گی. فریڈم کی ہر معاشرے کے اندر ضرورت بھی ہوتی ہے اور ہونی بھی چاہیے, لیکن اب یہ بات کہ کیا فریڈم غلو سے پاک ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے, یہ پھر ایک الگ بحث ہے کہ غلو کا مطلب کیا ہے. غلو کا مطلب یہ ہے کہ افراد و تفرید کا لوگ شکار ہو جاتے ہیں. مثلاً آپ الیکٹرانک میڈیا کے ساتھ وابستہ ہیں, اب الیکٹرانک میڈیا میں آپ کس کے اوپر کام کر رہے ہیں؟ پہلی بات یہ ہے کہ آپ کے جرنلزم کی خود حد کیا ہے, یہ ہم نے دیکھنا ہے. اور پھر اس کے بعد اگر میں جواب دے رہا ہوں تو میری ڈومین کیا ہے, مجھے یہ چیزیں بھی دیکھنی ہیں. ٹھیک ہے, تو بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو سب سے بڑا ایشوز کیا ہے, کلیئرٹی نہیں ہے, مائنڈ کلیئرٹی نہیں ہے کہ ہم نے جانا کس طرف. آج آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اس میں اسٹوڈنٹس بھی ہیں, آپ ذرا کلیئر کر دیں. دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ اگر آپ کوئی خبر دے رہے ہیں تو آپ کی خبر کے اعتبار سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ خود جسٹیفائڈ ہونے چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کی خبر معاشرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہونی چاہیے. یہ نہیں کہ آپ صرف فیم کے لیے خبر دے رہے ہیں, صرف یہ نہیں کہ آپ کی اپنی ذات جو ہے وہ بہت زیادہ مطلب آگے آ رہی ہو. اور اس تناظر میں جو اس وقت چل رہی سچویشن میں اس کو نہیں سمجھتا, میں ٹوٹلی اس سے ڈس ایگری کرتا ہوں. کیا ڈس ایگری کرتے ہیں کس سے؟ پہلی بات یہ ہے کہ جس چیز کو ہم صحافت قرار دے رہے ہیں, میں آپ کہہ رہے ہیں اس وقت صحافت ہو نہیں رہی. نہیں ہو رہی, 90% نہیں ہو رہی. ہاں یہ نہیں ہے کہ لوگ نہیں ہیں موجود, ہیں موجود ابھی بھی وہ لوگ جو پیور جو ہماری ہیں بنیادیں, جو ہماری بیسکس ہیں ان کے اوپر کھڑے ہیں, جو پرنسپلز ہیں صحافت کے جرنلزم کے اس کے اوپر کھڑے ہیں, لیکن موسٹلی ایسا نہیں ہے. پھر تو آپ سوشل میڈیا پہ جو ہو رہا ہے آپ تو اس کے بڑے نقاد اور مخالف ہیں. میں شدید ترین مخالف ہوں, ناقد ہوں اس کی وجہ یہ ہے کہ میں فریڈم کی بھی اجازت دینے کا قائل ہوں, لیکن فریڈم ہونا کب چاہیے جب آپ کیا کر رہے ہوں, خود کسی بھی حد تک موجود ہوں. مثلا ہم یہ کہتے ہیں نا, ایک بڑی اصطلاح ہے لیکن اس کا تعلق اسپرچول سے, ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم بعض چیزوں کو عین الیقین اور حق الیقین کی حد تک جب لے کے جائیں تب بیان کریں.
اس سے پہلے بیان نہیں کرنا چاہیے. ممکن نہیں ہوگا پھر رپورٹ کرنا کچھ بھی آپ جس طرح لے کے جا رہے ہیں. دیکھیں رپورٹ کرنے کا جہاں تک تعلق ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ اس چیز کو رپورٹ کریں جس کے آپ خود عینی شاہد ہوں. اگر آپ یہ رپورٹ کریں نا, آپ یہ کہتے ہیں کہ میں رائے دے رہا ہوں, اوپینین دے رہا ہوں. آپ کہہ رہے ہیں جو صحافی بیٹھ کے ولاگ کرتے ہیں بتاتے ہیں کہ فلاں جگہ پہ یہ ہوا, وہ ٹھیک نہیں کر رہے. میں نہیں سمجھتا ان کو ٹھیک. ہاں اس صورت میں وہ ٹھیک ہوں گے کہ اگر کیونکہ وہ تو وہاں پر موجود نہیں ہے اور میں لاہور میں ہوں, تو کیا میں اسلام آباد کی کوئی چیز رپورٹ کر سکتا ہوں یا نہیں کر سکتا؟ پھر مجھے تو امریکہ میں بھی ہونا چاہیے, اگر وہاں کی کوئی چیز رپورٹ کرنی بہت مشکل ہو جائے گا. لیکن اس کا بنیادی حل کیا ہے پتہ ہے؟ اس کا بنیادی حل یہ ہے کہ جرنلزم سے مراد, میں نے پہلے یہ کہا تھا کہ پرنسپلس کیا ہیں. جرنلزم آپ کہاں کہاں جڑے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. اب آپ کے پاس جو چیز آ رہی ہے, جیسے پہلے ایک بات یہاں ہوئی, میں اس کو دوبارہ دہرا دوں گا کہ جسٹیفیکیشن کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس سالڈ قسم کا گراؤنڈ ہو. اگر سالڈ گراؤنڈ نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا وہ اوپینین ہے, وہ صافت نہیں ہے, رائے ہے بس. اور رائے کا ہمارا احترام, سوال جو ہے نا تھوڑا سا میں اس کو مزید کرتا جا رہا ہوں. ڈاکٹر صاحب کی اجازت سے ان سے ریفارمر کا مطلب جاننا چاہ رہا ہوں. کیا دوبارہ سوال اس میں پوچھیے گا؟ فارمر آپ نے کہا نا, اس کو تھوڑا سا بتائیے گا کہ اچھا میں عام اصطلاح استعمال کر لیتا ہوں. آپ ویسے ابھی سے عام ہی کر رہے ہیں. مصلح جس کو ہم کہتے ہیں, اصلاح کرنے والا. صحافی کس کو کہا جاتا ہے؟ جو معاشرے کے اندر ڈفرینٹ قسم کی جو ہمارے پاس گند ہے, گند سے مراد میں تمام وہ چیزیں لے رہا ہوں جس میں شامل ہیں, چاہے آپ ظلم کی بات کریں, ناانصافی کی بات کریں, جھوٹ کی بات کریں, یہ ساری چیزیں وہ اس کی طرف اصلاح کیا کرتا ہے, اشارہ کرتا ہے. اور بنیادی طور پر حکام بالا جو ہوتے ہیں, جن کو ہم عام لفظوں میں سیاست کہتے ہیں, لیکن میں سیاست اور ریاست کو بھی الگ الگ دیکھتا ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ سیاست جو ہے وہ ریاست کے کیا ہوتا ہے, ایک پارٹ ہوتا ہے, اور وہ لوگ کیا ہوتے ہیں, ریاست کے بنیادی طور پہ جز کے طور پہ کام کر رہے ہوتے ہیں. میں اس طرح اس کو دیکھتا ہوں. لوگوں کے لیے بہت مشکل ہو رہا ہے سمجھنا. ایک اسکالر بتا رہے ہیں چونکہ ڈاکٹر صاحب آپ کیونکہ یونیورسٹی سے وابستہ ہیں, تو ہمارا جو مستقبل ہے وہ آپ کے ہاتھوں میں ہے. میری بڑی ناقص رائے کے مطابق ریفارمر نہیں ہوتا صحافی, کبھی بھی اصلاح کبھی بھی نہیں کرتا صحافی. صحافی کا کام ہے, کو ریفارمر سمجھتے ہیں. صحافی کا کام ہے خبر دینا, انفارمیشن دینا. اس کے اوپر وہ احکام بالا تک پہنچتا ہے نہیں پہنچتا, وہ اس پہ. ہمارے یہاں پہ غلطی یہ ہوتی ہے کہ ہم مائک پکڑتے ہیں اور جا کے ہم ٹریفک والے کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں, ہاں بھی بتا کیوں چلان کیا ہے, ہاں بھی تم باہر نکلو, تم نے اشارہ کیوں کراس کیا ہے. سر یہ ہمارا کام نہیں ہے, ہمارا کام ہے خبر دینا, لوگوں تک انفارمیشن پہنچانا. جی ایک شارٹ موشن بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے تو آپ کو بتائیں گے کہ صحافت, سیاست, ریاست کہاں پہ ہونا چاہیے, ہمارا فرض کیا ہے, کیا بات ہونی چاہیے اور کیا نہیں ہونی چاہیے. ایک شارٹ موشن بریک. ویلکم بیک. یہ اچھا ڈیبیٹ جو ہے نا, جیسے جیسے اپنا دائرہ کار وسیع کر رہی ہے نا, اچھا ہے. ذرا آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں ورنہ پیچھے سے ہے, کیونکہ 2-3 مرتبہ آپ نے مائک پکڑا لیکن کہا کچھ نہیں. جی اچھا, میرا نام عبدالماجد ملک ہے. اور ڈاکٹر صاحب کی جو بات ہے کہ آج کل صحافت کہاں ہو رہی ہے, مطلب ہے جو آپ نے سوال کیا کہ صحافی آج جو صحافی زد میں ہیں, تو صحافی آج صحافی نہیں ہے, آج ترجمان بنے ہوئی ہیں مختلف پولیٹیکل پارٹیز کے, مختلف اداروں کے, مختلف چیزوں کے. تو حالانکہ صحافی تو وہ ہوتا ہے جو معاشرے کا ترجمان ہوتا ہے, جو معاشرے کے مسائل کو اجاگر کرتا ہے. آج ہم جہاں پہ حال میں بیٹھے ہیں, عام آدمی کی کوئی بات نہیں کرے گا. عام آدمی کے مسائل کیا ہے جو کہ صحافی کو کرنے چاہیے, وہ نہیں کر رہا. وہ صرف یہی باتیں کر رہا ہے کہ میرے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے, لیکن وہ نہیں دیکھ رہا کہ اس کے اس کا فعل کیا ہے. وہ کسی کی ترجمانی کر رہا ہے, معاشرے کی ترجمانی نہیں کر رہا. آپ کہہ رہے ہیں کہ صحافی, لیکن آپ 100% صحافیوں کو تو اس میں نہیں کر سکتے. نہیں, موسٹلی یہاں پہ آپ کہہ سکتے ہیں 90% جو صحافی ہے, یا جو ویلاگر یا بلاگر یا کالمسٹ ہے, وہ ایک جیسے کہ اسامہ صاحب نے کہا تھا کہ وہ ایک پارٹی بن چکا ہے, وہ ترجمانی کر رہا ہے, وہ ان کا سپورٹ پرسن بن آپ چکا کو پوائنٹ آ گیا, بہت شکریہ. ایک طرف یہاں دیں گے پھر آپ کے پاس آئیں گے, پیچھے مائک پہنچا دیں. جی جی میرا نام وقار اسلم ہے اور میں پی ایف یو سی سے وابستہ ہوں. جیسے کہ آپ نے کہا کہ صحافت کس ڈگر چل پڑی ہے یا صحافی کیا کر رہے ہیں, اور میں تو یہ سوال پوچھ رہا ہوں, بتانا آپ نے ہے کہ صحیح جا رہی ہے کہ نہیں جا رہی. جو ریاست کر رہی ہے وہ بالکل ٹھیک کر رہی ہے, کیونکہ یہ کوئی قدغن لگانا نہیں ہے. جب آپ 278 لاشوں سے 7 لاشوں پر آ جائیں اور وہ بھی آپ ثابت نہ کر سکیں, پروف نہ دے سکیں, ایک سیاسی جماعت کی جھوٹی ترجمانی کریں اور ایک پروپیگنڈا کو, مطلب انٹرنیشنل جگ ہنسائی کروائی ہے آپ نے پاکستان کی, کہ مطلب یہاں پر اسٹیٹ نے جو ہے وہ گولیاں چلا دیں, جبکہ ایسا کچھ رپورٹ نہیں ہوا. میں خود موجود تھا وہاں پر. اور اچھا, مطلب یہ جو کہا جا رہا ہے کہ 278 نہیں, ایسا نہیں ہوا, ایسا بالکل ٹھیک نہیں ہے. اور انٹرنیشنل میڈیا پہ بھی پروپیگنڈا, آپ کی جو ایک سیاسی جماعت ہے اس نے وہاں پر لابنگ فرمز ہائر کی ہیں جو کہ انٹرنیشنل میڈیا کو پے کرتی ہے کہ وہ پروپیگیٹ کرے کہ اس سیاسی جماعت پہ بہت بڑا استبداد اور ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ دیے گئے ہیں, جبکہ اصل جو صحافی کا کام ہے اس کا کام ہے کہ وہ حقائق پہنچائے. جب آپ موقع پہ موجود تھے, جی ایسا ہوا کہ
हुकूमत की जानिब से या जो वार्निंग एहलकार दी थे, जाती है, हर जगह दी लेकिन जाती वो है। कहते हैं कि सीधे फायर किए गए, क्या आपने ऐसा मंजर नहीं देखा? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। अंधेरा ज़रूर करने के लिए एक वार्निंग दी गई। मतलब जब एक स्टेट ने एक डेडलाइन सेट कर दी है कि आप वहाँ पर ना आएँ, तो एक सियासी जमात जो है वो चैलेंज कर रहेगी एक रेट को, तो फिर वो तो उन्होंने 26 मिनट में हाली भी करवा लिया। 126 दिन का धरना भी वहीं हुआ था और 26 मिनट में हाली भी करवाने आप वाली इस वही बात स्टेट के है। हामी हैं कि हुकूमत चाहे जो भी हो, किसी भी सियासी जमात को कोई जो रियासत की कोई रेड लाइन है उसे अबूर नहीं करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, चाहे वो बिल्कुल। कोई भी सियासी मतलब जमात ये हो। सहाफ़ती असूलों के भी खिलाफ वर्जी है। ठीक है, मतलब और आप कह रहे हैं कि जो मैंने देखा और जो बताया गया दोनों बातें मुख्तलिफ हैं। मुतज़ाद हैं दोनों ठीक चीज़ें। है। अस्सलाम वालेकुम जी, आमिर अब्बास मेरा नाम है और मैं 14 साल से सहाफ़त से वाबस्ता हूँ और 11 साल से मैं कॉलम्स लिख रहा हूँ। अच्छा, मैं इधर ना हर एक की राय जो है वो सुन रहा था, तो आप जर्नलिज़म को सोसाइटी से हट के क्यों सोच रहे हैं? एक सहाफ़ी की बुनियादी तौर पे डेफिनेशन ये है कि वो मुआशरे की आँख होता है, वो मुआशरे की आँख होता है और वो दूसरे सोसाइटी के लोगों को उस सोसाइटी की हकीकत जो है वो दिखाता है। तो अब उस हकीकत में ये होता है, नेगेटिव पहलू भी आ जाते हैं और उसके ये एक पॉजिटिव पहलू भी उसमें होते हैं। ठीक है। अनफॉर्चुनेटली ये है कि हम सिर्फ सोसाइटी के एक साइड दिखाते हैं और अदर साइड नहीं दिखाते, कि यानी कि मेरी जो पसंद साइड है वही मैं दिखाऊंगा, उसकी दूसरी साइड मैं नहीं दिखाऊंगा। चाहे मेरी पसंदीदा साइड हुकूमत की है या चाहे जो अपोजिशन भी की है, है। तो मैं एक ही साइड की दिखा रहा अगर हूँ। मेरा टिल्ट हुकूमत की तरफ है, मैं हुकूमत की साइड पे जाऊंगा, अपोजिशन की तरफ है, मैं उधर ही जाऊंगा। तो आप लोगों के तो देख तो रहे हैं ना, लोग मकबूलियत तरह भी से- हासिल कर रहे हैं, सिर्फ ये देखिए- एक साइड के जाके जानबदारी करके लोग मकबूलियत हासिल कर रहे हैं, लोग इससे असल में फाइनेंस देखिए ना, हासिल कर रहे हैं। असल में सर हमने इस तरह का ये ट्रेंड सेट कर दिया है एक, कि हर बंदा एजेंडा लेके बैठा हुआ है अपना, वो उसी तरफ ही जाता है। मतलब ये एक देखें, अगेंस्ट द जर्नलिज्म है। अगर ज़ाब्ते इखलाक पढ़े ना आप, तो उसके तो ये बिल्कुल अगेंस्ट चीज़ है। हम तो आप जो कह रहे हैं फिर तो ये सबके व्लॉग बंद हो जाएंगे जिस तरह आप करवाना चाह रहे हैं। नहीं, इस तरह से बंद नहीं होएंगे, लेकिन सर इन्हें थोड़ा सा ये एजुकेट करने की ज़रूरत है। अब ये जो सहाफ़ी हैं, नामवर सहाफ़ी, इनको कैसे एजुकेट किया जाए आपके ख्याल में? मेरा तो ये ख्याल है कि उन्हें ये है कि उसे अपना ये मतलब कि इसके जो रूल्स हैं, इसके कुछ मतलब ना फार्मूलेट्स किए हुए हैं रूल्स, अक्सर पढ़ाए भी जाते हैं, पता है सर को भी पता है इस चीज़ का, तो उन्हें भी इन सारी चीज़ों को जो है मतलब करना पड़ेगा फॉलो ना। एक बैलेंस होता है ना, वो बैलेंस नहीं रह इस गया। वक्त। ठीक है जी, आपके पास जी। अस्सलाम वालेकुम सर, मेरा नाम मोहम्मद आसिफ है और मेरा ताल्लुक़ शांगला की पीके से है। पंजाब यूनिवर्सिटी में मैं शोबा सियासत का तालिब इल्म हो और साथ में BA जर्नलिज़म भी की है और आगे भी इरादा है। ठीक है। लेकिन अगर सहाफ़ियों का सिर्फ ये काम है कि ख़बर रसाई, तो मेरे ख़्याल से आजकल के ज़माने में उसकी कोई ज़रूरत नहीं रहा, क्योंकि हर बंदे को पता होता है कि मुल्क में क्या हो रहा है। लेकिन सहाफ़ियों का मेरे ख़्याल से यही भी मतलब उन्होंने करना चाहिए कि पब्लिक ओपिनियन में उनकी बहुत अहम ज़रूरत है कि वो पहले तो आपने कहा कि सहाफ़ी की अब ज़रूरत नहीं रही, जी सर। जितना सोशल मीडिया आ गया है, जी। तो अब हमें क्या ज़रूरत है? मैं तो वैसे सोच रहा हूँ उठ के वहाँ आ जाऊँ आपके पास। तो आप दूसरी आपने ये कहा कि ओपिनियन मेकिंग में इनको आना चाहिए, उसके लिए काम करना चाहिए। जी सर। कैसे, अगर इसको थोड़ा सा खोल के आप। परस करें, मतलब सहाफ़ी इस पर बात करते हैं कि ये हुआ, लेकिन इसके बारे में आप ना ओपिनियन नहीं पेश करते कि इसका मतलब हकीकत क्या है, अगर मतलब ये इस तरह नहीं करना चाहिए था। बाकी लोगों को भी किस इशू पे, अगर आप कोई रिसेंट इशू के ऊपर जिस पे लोगों सहाफ़ियों को ओपिनियन मेकिंग की तरफ जाना चाहिए था, कोई एक इशू की तरफ आप इशारा कर सकते हैं? सर बहुत से इशू है। कोई एक इशू परस करें ये जो हमारे इलेक्शन हुए हैं जी प्रीवियसली, तो सहाफ़ियों को क्या बताना चाहिए आपके ख्याल में कि ये इलेक्शन ठीक हुए हैं या गलत हुए हैं? या तो उन्हें रिपोर्ट कर देना चाहिए कि इसमें ये बदउनवानी हुई है, उन्होंने क्या देखा है, वो तो ये कर रहे हैं, लेकिन आप कह रहे हैं कि खुल के राय दें। वो तो हमारे 50% से ज़्यादा दे ही रहे हैं, बल्कि 60% से ज़्यादा दे रहे हैं लोग, खुल के राय दे रहे हैं। जी उसी दिन ही राय दे दें। हाँ उसी दिन। तो ये मसला है, क्योंकि मैं इस पहला मुतालबा आपका ये है कि सहाफ़ियों को फारिग किया जाए। जी सर, यहाँ पर पंजाब यूनिवर्सिटी में रिसेंटली 2-3 इशू मतलब हुए हैं, मुझे पता है, लेकिन जो असल में हुआ है वही मंजराम पर नहीं आता। ठीक है। लेकिन कहानी का कोई और एक्सपेक्ट बता रहा है। जिस तरह इस्लामाबाद में स्ट्राइक था, तो मैंने एक भी न्यूज़ नहीं सुना है। क्यों? मैंने वहाँ पे जाके मकामी जो लोग थे एहतिजाज में शामिल थे, उनके साथ राब्ता में था तो कि क्या क्या हो रहा है, क्या आपने नहीं क्या हो रहा। देखा? आपके हकाइक क्या हैं आपके पास जो है?
सर मेरे वहाँ पे एक तो सबसे बड़ी एक बात आई, खबर आई जो लोगों की तरफ से फैलाई गई कि वहाँ पर 278 लोग हैं वहाँ पे, उनको किस तरह हुकूमत ने रियासत शहीद कर दिया। क्या आपने मकामी लोगों से मिल के यही मालूमात आपके पास आई? सर मेरे मुताबिक मतलब हमारे शंगला का एक बंदा मर गया था, उसका मुझे मतलब यकीन आया कि वो है। एक बंदा को कंटेनर से गिरा दिया था, तो मैंने वो मतलब जो लोग वहाँ पर थे उनसे मुझे पता चला कि इस तरह है, लेकिन जो मीडिया पर हो रहा था वो इस तरह नहीं था, मतलब बहुत बाद में पता चला। जब कोई इशू ख़त्म हो जाता है तो मतलब सहाफ़ियों का मतलब पॉइंट ऑफ व्यू नज़र आता है। तो और मतलब यहाँ पर आजकल सहाफ़ियों को मतलब बहुत कम लोग सुनते हैं, क्योंकि ये मतलब ये है वो है, मतलब सच नहीं है, सच नहीं बोलते साफ़ी। यस सर। ठीक है, बहुत शुक्रिया, आपका पॉइंट आ गया। ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है। मेरा नाम जी शहजाद जैदी, ताल्लुक़ लाहौर से है। सर ने अभी बात की थी जिसमें उन्होंने सहाफ़ी को एक रिफॉर्मर के तौर पे पेश करने की कोशिश की थी। मैं बड़े अदब से ज़रा उनसे इख्तलाफ करूँगा कि सहाफ़ी जो है वो सर रिफॉर्मर नहीं है, मैं उसको आईना कहूँगा सर, कि वो आईना है, कि वो आपको आपके माशरे की एक असल सूरत दिखाता है। अब आगे आपकी मर्ज़ी है कि आपको अपना चेहरा, मेकअप करना उसका काम नहीं है, आपका चेहरा ठीक करना उसका काम नहीं है, असल सूरत दिखाना उसका काम है। एक बात हो गई। दूसरे, आज हम ये जो जिस मौजू पे बात कर रहे हैं इसके पीछे सर एक तारीख़ी पस मंज़र भी है। असल में हमारी मुल्क में ज़्यादातर फ़ौजी हुकूमतें रही हैं, ख़ास तौर से जब सदर ज़िया की हुकूमत रही है तो प्रेस को उसकी जायज़ आज़ादी भी नहीं दी गई। ठीक है, मीडिया में हमारे पास एक पीटीवी था, रेडियो था, सरकारी इदारे थे, दबे हुए थे, वो इतना बड़ा एक वैक्यूम था, और जब खोलने बैठे तो एकदम उसका ढक्कन खोल दिया। आप कह रहे हैं कि उसको बंद किया हुआ था, इतने उसकी बाकायदा तरबियत नहीं हो सकी, सीना बस सीना, एक क्लास आगे फिर उससे आगे क्लास बनती, बेहतरी की तरफ आती। एक अरसे तक आपने 10-20 साल तक जायज़ हक से भी महरूम रखा, और जब आप देने पे आए तो आपने ऐसी आज़ादी दी कि बिल्कुल ही उसको ओपन कर दिया। अब एक हद से ज़्यादा आपको आज़ाद मुझे महसूस होता है कि कम से कम सोशल मीडिया की हद तक तो बहुत ज़्यादा है। और इसके अलावा सहाफ़ी को, जिसे बाइस कहते हैं, मुतासिब नहीं होना चाहिए, वन साइडेड नहीं होना चाहिए। आप किसी भी, आपको बाइसनेस नज़र आती है? अब मुझे तकरीबन को 70% के करीब दिखाई देता है। आप किसी भी बड़े सहाफ़ी का नाम लें, उसके साथ एक टैग लगा हुआ किसी मखसूस पार्टी का, किसी मखसूस शख्सियत का। जब वो बोलता है, जब वो वीलॉग करता है, जब वो बात करता है, तो लगता है कि उसके अंदर फीडिंग हुई है और वो बोल रहा है। वो हमें नीट एंड क्लीन दिखाई नहीं देता, वो हमें अपनी राय देता है, वो दिखाई नहीं देता। ऐसा लगता है जैसे रोबोट है, पपिट है, और वो बात कर। ठीक है जी, अस्सलाम वालेकुम सर, मैं लीना मुज़फ़्फ़र हूँ, न्यूज़ एंकर हूँ 365 चैनल की, और आपकी तब से फ़ैन हूँ जब आप उर्दू पॉइंट पे डिजिटल मीडिया से आपने जब करियर का आगाज़ किया था। तो अभी जैसे उन्होंने बात की, उसी बात से कंटिन्यू मेरा यही है कि हम जैसे यंगस्टर्स भी, मैं एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है आज़ाद डिजिटल, उधर मैं अतर काज़मी के साथ अगर वीलॉग करूँ तो मैं यूथिया हूँ, और अगर मैं मुज़म्मिल सोहरावर्दी के साथ करूँ तो मैं लिफाफा जर्नलिस्ट हूँ। तो वो न्यूट्रल और तो हमें रहने ही नहीं दिया गया ना। तो अगर हम बैलेंस भी बात करते हैं तो वो टैग लग चुका है कि ये अगर पीटीआई वाले किसी पर्सन के साथ हैं सपोर्ट में तो ये हैं, और अगर ये पीएमएलएन के साथ हैं तो ये हैं। तो आपको ये तो हमें ये कैसे इससे बाहर आना है? मतलब इस टैग लाइन से ये हम जैसे यूथ जो है वो कोशिश करती है, चलें जो भी है प्रेशराइज भी होते हैं आप, और आपको अपनी पॉलिसी को भी मेंटेन करना पड़ता है, लेकिन हम बैलेंस रखने की बहुत कोशिश करते हैं। तो इस टैग से हमें कैसे बाहर आना है? ठीक है ये अच्छा, इस सवाल का जवाब है किसी के पास? आपके पास है? उसामा साहब के पास भी है। 3 लोगों के पास आपके सवाल का जवाब है। टैग से बाहर कैसे आना है? टैग से बाहर आना ही क्यों है? अगर आप अनबाइस्ड हैं तो लोगों की राय से आपको फर्क नहीं पड़ना चाहिए। क्या आप पे इल्ज़ामात नहीं लगते? क्या मुझ पे इल्ज़ामात नहीं लगते? क्या जो यहाँ सहाफ़ी बैठे हैं उन पे इल्ज़ामात नहीं लगते? सर, आवाम ने वो देखना है जो वो देखना चाहते हैं। उन्होंने कहना नहीं है बंदा ठीक नहीं है, इंज कर रहा है। ये वक्त फ़ैसला करता है, ये तारीख फ़ैसला करती है कि आप उस वक्त ठीक बात कर रहे थे या गलत बात कर रहे थे। आप अनबाइस्ड रहें, उसके बाद आप लोगों की परवाह करना छोड़ दें, वो जो भी कहते हैं आपने जिसके साथ भी करना है। अच्छा, हमारे यहाँ पे बड़े बड़े सहाफ़ियों का नाम है, मुझे नहीं पता आपका फॉर्मेट है, वरना जी आप लें, आप नाम लें, हमें कोई इतनी आज़ादी है कि आप नाम ले सकते हैं। मैं उनका अगर नाम ले लूँ तो इरशाद भट्टी साहब जो है, उनके बारे में मशहूर ये है कि जब उनको कोई कहता है यार आज तुमने बड़ी साइड ली है पीटीआई की, तो अगले दिन वो नून लीग की साइड ले लेते हैं। उनको कहा जाता है यार आज बड़ी साइड ली है नून लीग की, अगले दिन वो पीटीआई
PTI की साइड लेना शुरू कर देते हैं। ऐसे बहुत से लोग हैं। फिर पीपल ड्रिवन बहुत से लोग हैं। मंसूर अली खान साहब सारी उम्र पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नुमाइंदगी की है, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी कर रहे हैं। गुज़श्ता 2 महीने से दोनों तरफ खेल रहे हैं, समझ उनको भी नहीं आ रही। बड़ा उन्होंने वीलॉग बनाया बड़ा शानदार किस्म का कि मरियम नवाज साहिबा को जो है वो, मेरी बड़े करीबी लोगों से बात हुई, उनको कैंसर है, मरियम साहिबा ने आगे खुद कह दिया मुझे कैंसर नहीं है। तो सर आपने अगर लोगों के मुताबिक चलना है तो फिर सहाफ़त ना करें। आप अपना यूट्यूब चैनल चलाएं, आप अपना फेसबुक चलाएं, आप ये सारा कुछ कर लें, उसके ऊपर आपका चल जाएगा। अगर आपने लोगों की राय के मुताबिक अपने आप को ढालना है, आप वो बात करें जो मेरिट की है, आप वो बात करें जो रिसर्च बेस्ड है, आप वो बात करें जो सच है, जो हक है। उसके बाद लोग जो भी कहते हैं वक्त साबित करेगा कि आप ठीक थे। ठीक है जी, आपकी भी मैं राय सुनना चाहूँगा। इसके बाद फिर मुझे शहजाद गिलानी साहब के पास, साजिद खान साहब के पास जाना है, फिर मैं आपके पास आऊँगा जी। अच्छा, मेरे ख्याल में इस टैग से बिल्कुल बाहर आया जा सकता है। देखिए, ये आपका इंटरव्यू जो होता है वो डिफ़ाइन करता है कि आपका टिल्ट किस तरफ था। आप इंटरव्यू के दौरान जो क्वेश्चंस करते हैं उनसे, उसी से ही पता चल जाता है कि ये बाइस्ड है या नहीं बाइस्ड है। क्योंकि हम तो ये है कि पहले उसे क्या 10 मिनट में ये लगा लेते हैं अंदाज़ा कि ये बंदा मतलब किस पार्टी का है, इस पार्टी का है ना। ये आपका इंटरव्यू डिफ़ाइन करेगा। उसमें कुछ क्वेश्चन इस तरह के होने चाहिए ना, उसे क्या मल्टीपल क्वेश्चंस होने चाहिए। उसकी पार्टी के भी होने चाहिए, उसकी अगेंस्ट पार्टी के भी होने चाहिए, उसकी पार्टी की खूबियाँ भी होनी चाहिए, उसकी पार्टी की खामियाँ भी होनी चाहिए उसमें। तो ये इस तरह से आपका काम बताएगा कि आप बिल्कुल ये काम बताएगा। अभी भी कई जानबदार ऐसे जर्नलिस्ट हैं जिनकी मतलब दे सकते हैं मिसाल हम कि वो मतलब एक क्या पैलेस रखते हैं अपना। आप ये समझ शहजाद इकबाल जिस तरह से मैं उन्हें समझता हूँ कि वो एक बहुत अच्छा करते हैं, मतलब वो हर तरफ वो बिल्कुल नहीं करते। नहीं, वो मुझे नहीं लगता। ये मेरी राय है। चलें, रियासत जो कर रही है सहाफ़ियों के साथ, सहाफ़त के साथ, क्या वो दुरुस्त है या नहीं? एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक। वेलकम बैक। मेरा नाम शहजाद रोशन गिलानी है और मैं PFUC के साथ मेरा एक ताल्लुक़ है। यहाँ पे देखिए बात हो रही है आज़ादी की। आज़ादी का मतलब फ्रीडम। मुझे बीइंग अ जर्नलिस्ट फ्रीडम चाहिए। क्या फ्रीडम चाहिए? किसी सर्टेन जगह की एक्सेस की फ्रीडम चाहिए। तो वहाँ जो लोग मौजूद हैं या वहाँ जो कोई इदारा मौजूद है उसकी भी एक फ़्रीडम है। जब मुझे एक फ़्रीडम दरकार है तो उनको भी एक फ़्रीडम दरकार है। ये मैं क्यों बात कर रहा हूँ? बहुत सारे लोग बीइंग अ जर्नलिस्ट फ़ैसला सुनाते हैं बैठ के TV चैनल पे कि जी फ़लाँ पार्टी चोर है। फ़र्ज़ करें जब वो ये कहती है तो ये उसका फ़ैसला है। हाँ, अगर वो ये कहे कि इतने लोग ये बात करते हैं कि ये पार्टी चोर है तो फिर शायद वो फ़ैसले वाली चीज़ से निकल आएगा। बदकिस्मती से हमारी जो जर्नलिस्टिक इंडस्ट्री है उसमें सबसे बड़ा ये है कि इल्ज़ाम लगा देने के बाद उस बंदे को पकड़ा जाएगा या नहीं पकड़ा जाएगा इसके ऊपर कोई आप कह लें मैकेनिज़्म मौजूद नहीं। आप कह रहे हैं कि जिसका दिल करता है इल्ज़ाम लगा देता है। हाँ, एक बात ये, और दूसरा आप ये देखें कि आपने कहा पाबंदियाँ नहीं होनी चाहिए या होनी चाहिए। मैं कहता हूँ पाबंदियाँ होनी चाहिए, लेकिन पाबंदियाँ किस तरह से हो रही हैं ये तरीका गलत है। मैं इस पर थोड़ी बात करूँगा। जैसे सहाफ़त, सियासत और रियासत की बात हो रही है। रियासत के पास ये हक़ है, मौजूद है कि वो ताकत मौजूद है। हक़ नहीं मैं कहूँगा, रियासत के पास ये ताकत मौजूद है कि कोई बंदा रियासत के ख़िलाफ़ बात कर रहा है, रियासत को गाली दे रहा है, बुरा भला कह रहा है, रियासत के ख़िलाफ़ जा रहा है तो वो खड़ी उसके ऊपर सख्ती से इम्प्लीमेंटेशन कराए। ये उसके पास ये ताकत मौजूद है। लेकिन ये हक़ उसके पास, ताकत के साथ ये ताकत है, माशरे का कानून भी मौजूद है। हाँ, नहीं वो है, लेकिन उसके पास ये हक़ तो नहीं है ना कि वो एक निहत्ते बंदे के ऊपर गोली चला दे। फ़र्ज़ करें यहाँ पे बहुत सारी बात हुई कि मरने वाले 7 से 6 थे, 5 थे, किसी ने कहा गोली चली, किसी ने कहा नहीं चली। मैं अगर बतौर शहरी बात करूँ ना, तो अगर किसी एक शहरी पे भी बंदूक तानी गई है और उसमें से गोली निकल गई है तो इसका हक स्टेट के पास नहीं है। स्टेट का हक क्या है या स्टेट का फ़र्ज़ क्या है कि वो 22 करोड़ लोगों का ये मुल्क है ना सर। यहाँ पे सिटीज़न जर्नलिज़म की बात ज़रूर हुई। सिटीज़न जर्नलिज़म कभी भी वो बंदा नहीं कर सकता जो मेरे से फ़ोन पे नियाज़ साफ़ी मेरे से जो है वो नंबर मांगता है परवीन शाकर साहिबा का, और वो जो है वो बाबा जी इशफाक को मिलना चाहता है, ठीक है, और जितने भी लोग इस दुनिया से जा चुके हैं उन लोगों के इंटरव्यूज़ भी करना चाहता है। तो ये लोग सिटीज़न जर्नलिज़म नहीं कर सकते। सिटीज़न जर्नलिज़म के लिए भी एक सर्टन लेवल का सिटीज़न होना ज़रूरी है, और वो तब तक नहीं होगा जब तक ये सहाफ़त, सियासत और रियासत से जुड़े हुए सारे लोग बैठ के एक कह लें डायलॉग कर लें, और उस डायलॉग के तहत कुछ पॉलिसीज़ या कुछ फ़ैसले ऐसे ले आएँ जिनको हमें बीइंग अ जर्नलिस्ट फॉलो करना हो। अदरवाइज़ पता क्या होगा, नून लीग के लोग बैठ के सर्टन सहाफ़ियों को देखेंगे, PTI के लोग बैठ के सर्टन सहाफ़ियों को देखेंगे, और बदकिस्मती से सहाफ़ियों की मौत हो जाएगी। और मैं ये जो देखता हूँ पिछले 3 सालों में, मुझे लगता है जर्नलिज़म की मौत होगी माजरत के साथ। चलें जी, अच्छा होता है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शाहिद अली है, और जैसे कि बात है आज़ादी की,
اس میں آپ نے سیاست بھی لکھا ہوا ہے, ریاست بھی اور صحافت بھی. تو آزادی کے لحاظ سے میں یہ کہوں گا کہ اس ٹائم 156 ممالک مسلم جتنے بھی ہیں وہ سارے غلام ہیں. اگر آزاد ہے تو صرف فلسطین یا مقبوضہ کشمیر جہاں ظلم ہو رہا ہے اور وہ ظلم سہ رہے ہیں اور برداشت کر رہے ہیں اور ڈٹے ہوئے ہیں, وہ لوگ آزاد ہیں مکمل طور پہ. باقی سارے ممالک غلام ہیں, آزادی کسی کو بھی نہیں ہے. اور صحافت جو ہے, صحافت کا کام یہ ہے کہ صحیح کو صحیح, غلط کو غلط کہنا, پھر اس پہ تھوڑا سا ڈٹنا بھی نا, یعنی کہ اپنے ایسا نہیں کہ ٹانگیں کانپنا شروع ہو جائیں کسی کی. اور صحافت بہت ضروری ہے ہمارے پاکستان میں. اس کو ہم کیا کرتے ہیں جی, کسی بندے کے بازو میں زخم بنا یا اس کا بازو خراب ہے, ہم کہتے ہیں اس کو مار دیں, ختم کر دیں. ہم اس کے بازو کا علاج نہیں کرواتے. اگر کوئی صحافی غلط ہے تو اسے ٹھیک کرنے کی کوشش کی جائے. صحافت کو اس کو ٹھیک کیا جائے, صحافت کو یہ اب جو نا ٹھیک کرنے کا مسئلہ وہ بہت گہرا ہے, کیونکہ ہم آزاد نہیں ہیں نا, ہم آزاد نہیں ہیں. میں پوچھ رہا ہوں کہ آپ کس رائے کے ساتھ اتفاق کرتے ہیں؟ ایک رائے یہاں پر آئی کہ ایجوکیٹ کر کے ٹھیک کیا جائے, ایک رائے آئی کہ دوسرے طریقے سے آپ لے جائیں اور ٹھیک کر کے لے آئیں. ایجوکیٹ آپ بھی ہیں, سارے لوگ ایجوکیٹ بیٹھے ہیں, لیکن بولنے سے پہلے نا سوچیں گے, کیونکہ وہ آزاد نہیں ہیں, ابھی بھی آزاد نہیں, ہم سارے آزاد نہیں ہیں. میں یہ آزاد نہیں ہے آپ لوگ, میں چیلنج سے کہہ رہا ہوں, میں جو سمجھتے ہیں کہ وہ آزاد ہے ہاتھ کھڑا کریں. میری بات سنیں. میرے 1 2 3 4 5 6 7 اکثریت آزاد ہے, اور جو لوگ سمجھتے ہیں وہ قید ہیں وہ ہاتھ کھڑا کریں. 1 2 3 لوگ قید ہیں. اصل میں نا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جن کو ہم غلام سمجھ رہے ہیں وہ آزاد ہیں. یہ میڈم آزاد ہیں, یہ والی میڈم, یعنی کہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ ہم آزاد ہیں وہ غلام ہیں, جو کہہ رہے ہیں کہ ہم غلام ہیں وہ آزاد ہیں. حقیقت میں وہی چیز ہے. تو اب بات سنیں, اب کوئی صحافی ہے, وہ مجھے جتنا بھی قابل ہے وہ مجھے کہے کہ یہ چیئر کا کلر وائٹ ہے, جتنا مرضی کہتے, جتنی مرضی کمک میریاں ڈال کے یہ اسے وائٹ ثابت کرنے کی کوشش کرے, یہ وائٹ نہیں ہے. آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے. ایجوکیٹ ہے نا, اس لیے آپ کو کہا نہیں جا سکتا, جھوٹ نہیں سکھایا جا سکتا, سمجھایا جا سکتا نا, یہ بات کر رہے ہیں نا آپ. تو اب آپ نے بتایا نہیں کہ آپ کس نقطہ نظر کے حامی ہیں کہ صحافی کو ٹھیک کیسے کرنا ہے. صحافی کو ٹھیک کیسے کرنا ہے, صحافی کو ٹھیک اسی طرح کیا جائے گا جب سسٹم ٹھیک ہوگا, اور سسٹم میں سیاست, ریاست, سارا کچھ آتا ہے سر. تو پھر یعنی ریاست ٹھیک کرے صحافی کو, یہی کہہ رہے ہیں آپ؟ نہیں, ریاست ٹھیک نہیں کرے, ریاست خود بھی ٹھیک ہو, سیاست خود بھی ٹھیک ہو, صحافت خود ہی ٹھیک ہو جائے گی. ٹھیک ہے جی, چلیں, یہ بھی اچھا ٹھیک ہے پوائنٹ ہے, یہ خود ہی ٹھیک ہو جائے گی. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. ساجد خان صاحب. فاروق صاحب, میں آپ کے بنیادی سوال کے اوپر آتا ہوں کہ آیا پاکستان کے اندر جو صحافت ہے وہ آزاد ہے یا نہیں ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر صحافت آزاد ہے. اگر پاکستان کے اندر صحافت آزاد نہ ہوتی تو آج ہم لوگ یہاں پر نہ ہوتے. قدغن کی بات ہو رہی ہے, قدغنیں بالکل لگی ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ قدغن جو لگی ہے وہ ٹائم فریم کے حوالے سے وہ یہ ثابت کرتی ہے کہ جو قدغن ہے وہ درست لگی ہے یا غلط لگی ہے. ٹھیک ہے, قوانین موجود ہیں. آرٹیکل 19 تشریح کرتا ہے کہ پاکستان کے اندر آزادی اظہار رائے کیا ہے. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ ہم آزادی اظہار رائے کو کس حوالے سے لیتے ہیں. میری یہ رائے ہے کہ پاکستان کے اندر الیکٹرانک میڈیا جو ہے وہ تو ویسے سپونسرڈ ہے, وہاں پہ پاپولر بیانیے کے لیے پروگرامز بھی ہوتے ہیں, 7 سے لے کے رات 10 بجے تک. سپونسرڈ بائی, پہلے ہوتا تھا کہ کوئی اینکر یا پروگرام سپونسرڈ ہوتا تھا کسی خاص آدمی کا, کسی خاص ادارے کا. اب پورے چینلز سپونسرڈ ہیں. اس وقت جو رائٹ نہ وہ جو ایشو چل رہا ہے, الزام لگایا, نہیں الزام نہیں لگایا سر, واضح ہے, بڑا واضح ہے. ٹھیک ہے, آپ کو پتا ہے کہ کون سا چینل کس طرف چل رہا ہے, کون سا چینل کس طرف چل رہا ہے. بات یہ ہے کہ چینلز کو بھی آزادی اظہار رائے کب یاد آتا ہے. یہ نیلے پیلے لال ہرے لوگوں والے چینلز یو کے اندر جھوٹ بولتے ہیں تو اس کے اوپر معافی بھی مانگتے ہیں, مقدمے بھی ہارتے ہیں, اور پاؤنڈز کے اندر جا کے وہاں پہ یہ جرمانے بھی دیتے ہیں. اور ہمارا ایک بندہ اب سینیٹر ہے, وہ ان کی وجہ سے بہت امیر کبیر بندہ بھی بن گیا, کیونکہ وہ چیلنج کرتا تھا اور یہ ہار جاتے تھے, اچھے بچوں کی طرح معافی مانگ لیتے تھے. یہاں پہ وہی چینلز دن رات جھوٹ بولتے ہیں, دبا کے جھوٹ بولتے ہیں, پوچھا نہیں جاتا. اب آپ کا سوال یہ ہوگا کہ پوچھنے والے کیوں نہیں پوچھتے. وہ اس لیے نہیں پوچھتے کہ میں پاکستان کی تاریخ کو رجیم وائز دیکھتا ہوں. اگر آپ مارشل لائی رجیم دیکھ لیں,
یا پولیٹیکل رجیم دیکھ لیں تو اس میں جس رجیم کو جو فائدہ چاہیے تھا مخصوص اداروں کی طرف سے وہ اس کو فائدہ دیتے تھے اور ان کو مادر پدر آزادی حاصل ہوتی تھی. ابھی یہ سلسلہ چل رہا ہے. اس وقت جو سلسلہ ہے وہ تھوڑا سا بریک ہے. اس کی وجہ یہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت نیوٹرل ہے. اس وقت نیوٹرل ہے. اس وقت جو ایشو ہے وہ یہ ہے، الیکٹرانک میڈیا ایشو نہیں ہے اس وقت. ایشو ہے ڈیجیٹل میڈیا، سوشل میڈیا. اس کے حوالے سے قوانین موجود ہیں، اداروں کو چاہیے کہ قوانین کے اوپر عمل درآمد کروائے. فاروق شہباز صاحب، میری آزادی، میری صحافت، میری سیاست اس ریاست کی چار دیواری کے اندر ہے. ریاست کی چار دیواری کے باہر میری یہ صحافت نہیں ہو سکتی. آپ مجھے بتائیں CNN BBC ریاست کے باہر کرتی ہے صحافت؟ پاکستان ہی کیوں؟ ہم ریاست کو یہاں پہ جو بھونکتا ہے اس کو اہمیت دیتے ہیں. اس بات کا کسی کے پاس ہے؟ آپ کہیں کہ پوری دنیا میں آزادی اظہار رائے ہے، وہاں پہ تو آپ فلسطین کے اوپر نہیں بول سکتے، کشمیر ایشو کے اوپر نہیں بول سکتے، وہاں پہ 2-3 ایشوز ہیں اس کے اوپر نہیں بول سکتے. یہاں پہ اگر میں کہتا ہوں کہ ریاست کے خلاف بات نہیں کرنی چاہیے، ریاست کے پاس آئین کا حق ہے، ڈنڈا نہیں ہے. پاکستان کے اندر ایک ہی ڈنڈا ہے، وہ ہے آئین. اگر آئین کے اوپر عمل درآمد ہوگا تو تمام ادارے اور انڈیویجولز بھی وہ اپنے دائرہ کے اندر آ جائیں گے. ٹھیک ہے جی، ٹھیک، اچھی بات کی ہے. چلیں پھر کلیپ آپ نے کی ہے لیکن ہلکی کی ہے ذرا. کلیپ سے پتہ چل رہا ہے کہ لوگ ان کی رائے سے اتفاق کر رہے ہیں. مجھے سر میں ایک چیز سمجھتا ہوں کہ سیاست ہو، صحافت ہو، ان کو نا اپنے ڈیمارکیشن اور اپنی باؤنڈری ضرور ریگولیٹری خود کرنا چاہیے، ریگولیشن کرنی چاہیے. کیسے ہو؟ یعنی صحافی کیسے کریں اپنے آپ کو ریگولرائز کیسے کریں؟ اب بنیادی طور پہ مقصد یہ ہونا چاہیے کہ ریاست کو تنگ نہ کیا جائے. انفارچونیٹلی یہاں یہ ہوتا رہا فار دی ڈیکیڈس، ریاست کو آپ تنگ کرتے ہیں. تو یہ آپ ڈیمارکیشن خود طے کریں کہ کہاں ہمارا عمل جو ہے ریاست کے اگینسٹ میں جاتا ہے اور کہاں ہم ریفارمز کرتے ہیں. اور تھوڑا سا میں اسامہ صاحب کی بات سے ذرا سا اختلاف ضرور کروں گا کہ ریفارمر ہونا وہ بنیادی مقصد ہونا چاہیے. دیکھیں کوئی بھی بنیادی مقصد ہونا چاہیے. اس لیے جب وہ خبر دے گا تو پیچھے اگر آبجیکٹو ہوگا نا کہ میں کچھ اصلاح کرنا چاہتا ہوں تو وہ خبر فیکٹس کے اوپر دے گا. نہیں، لیکن اگر وہ خبر دیتے وقت یہ پیمانہ ذہن میں رکھ لے کہ اس سے معاشرے کی میں نے درستگی کرنی ہے. جی میں آپ کی بات سمجھ، آئی گیٹ یور پوائنٹ. وہ دیکھنا یہ ہے کہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ اس کا امپیکٹ نیگیٹو تو نہیں چلا جائے گا. یہ بات ٹھیک ہے، خبر دینی ضروری ہے. نہیں، خبر دینی تو پھر بھی ضروری ہے، خبر دینی پھر بھی ضروری ہے. مگر براڈلی یہ صحافی خود سمجھ سکتا ہے کہ میری اس بات سے معاشرے کے اوپر کیا کوئی زیادہ ڈسٹریکشن تو نہیں پھیلے گی. وہاں وہ رک سکتا ہے سر، اور وہاں وہ دیکھ سکتا ہے کہ اس میں ریاست کے لیے پرابلم کیا ہے. تو ہم براڈلی یہ ہے، ایک تو ہمیں ایک یہ بھی پرابلم ہے سر کہ ہم صحافت کو صرف سیاسی اور پولیٹیکل پارٹیز سمجھتے ہیں. دیکھیں پولیٹیکل پارٹیز، اگر آپ سیاسیات کو دیکھیں تو پولیٹیکل پارٹیز تو ایک چھوٹا سا کانسٹیٹیوٹ ہے. ہیلتھ ہے، ایجوکیشن ہے، ہیومن انڈیکس کو آپ امپروو کرتے ہیں. زیادہ وقت جو ہے وہ سیاست کو آپ مل یہ گیا. دیکھیں کہ امریکہ، برطانیہ اور وہ ترقی کیسے کر گیا. اب تھوڑا سا ٹائم آپ ایجوکیشن کو دیں، ہیلتھ کو دیں، ہیومن لائف انڈیکس کیسے آپ امپروو کرنا ہے، اس کی کوالٹی کو کیسے امپروو کرنا ہے. آپ کے اوپر یہ ٹاپک ختم ہو گیا کہ آپ صرف پولیٹیکل پارٹیز کو ہی آپ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس سے ریاست تنگ ہوتی ہے. میرے پاس 5 سے 6 منٹ ہے. میں تھینک یو چاہوں جی، گا جو بہت نئے لوگ شکریہ. بات کرنا چاہیں نا، جو انہوں نے ابھی تک نہیں کی. جی، میرا نام محمد سعد ناظم ہے. فلم اینڈ براڈ کاسٹنگ میڈیا سے میرا تعلق ہے، اور میرا آپ سے ایک سوال ہے کہ کیا مطلب سیاست ہمیں اخلاقیات کے اندر گرا رہی ہے؟ سیاست ہمیں اخلاقیات کے اندر گرا رہی ہے. ٹھیک ہے. جس طرح اگر آپ بات کرتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ ایک نیوٹرل بندے ہیں، آپ اگر کسی کی طرف بات کرتے ہیں تو لوگ تو آپ کا جناح حرام کر دیتے ہیں یہاں پہ. تو میرا آپ سے ایک سوال ہے بس. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. اس کا بھی جواب دیتا ہوں. عمر عبد الرحمن جنجوعہ، اسلام آباد سے میرا تعلق ہے، میڈیا سے میں وابستہ ہوں. میں یہاں پر یہ کہنا چاہوں گا کہ صحافت جو ہے وہ آزاد ہے، لیکن صحافت کی آڑ میں جو ترجمان ہیں وہ آزاد نہیں ہیں، کیونکہ ریاست نے ایک لائن ڈرا کی ہے جو میں اگر ہم بات کریں، کیونکہ اکثر ہم ترقی یافتہ ممالک کی مثالیں دیتے ہیں، ترقی یافتہ ممالک میں بھی اگر ہم بات کریں تو ایک لائن ڈرا ہوتی ہے. وہ صحافت کی آڑ میں ترجمانی کرتے ہوئے وہ لائن جو ہے وہ کراس کرتے ہیں. اور اس وقت اگر میں بات کروں، میرے سامنے فاروق شہباز وڑائچ بیٹھے ہیں. آپ کے چینل پہ آپ نے پرنٹ فارم میں کوئی ایسی خبر دی جس کی وجہ سے آپ کو کوئی مسائل کا سامنا کرنا پڑا. اصل میں بات ہے سوشل میڈیا کی. سوشل میڈیا، اب اگر ہم بات کریں، قرآن میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں، اے ایمان والو، جب تمہارے پاس کوئی فاسق خبر لے کر آئے تو تم اس کی تحقیق کرو. تو سوشل میڈیا کے اوپر چیک اینڈ بیلنس
نہیں ہے, ہمارے ہاں نہیں ہے. اگر ریاست اس حوالے سے کوئی اقدام کر رہی ہے تو میں کہتا ہوں, میں سمجھتا ہوں, میری ذاتی رائے بھی یہی ہے کہ وہ ریاست کے لیے بھی بہترین ہے اور اچھا عمل ہے, کیونکہ اگر ہم بالکل اس کو بے لگام چھوڑ دیں گے تو ریاست میں انتشار کریٹ ہوگا. اگر میں بات کروں ایک خاص جماعت جو ہے اس کے حوالے سے, مجھے صرف 1 منٹ دیجیے گا, ایک خاص جماعت جو ہے وہ سب سے پہلے معاشی طور پر پاکستان کو کمزور کرنا چاہتی ہے, کیونکہ معاشی طور پر بے فکر جو انسان ہے یا نوجوان ہے وہی بہترین انداز میں صلاحیتوں کا استعمال کر سکتا ہے. اس سے آگے اگر ہم بڑھیں تو یہی چیز جو ہے یہ ہماری انفرادی سکون اور سیاسی استحکام کا باعث بھی بن سکتی ہے. ریاست اگر صحافیوں کو کسی خبر پہ قید کرتی ہے, صحافیوں کو کر نہیں رہی نا اس وقت تک, اگر ہم بات کریں تو ترجمانوں کو کر رہی ہے. صحافی آپ مجھے بتائیں کون سا آپ کہہ رہے ہیں اگر ترجمان, یعنی بقول آپ کے ترجمان ہیں, میں تو صحافی سمجھتا ہوں, میرا نقطہ نظر مختلف ہے, تو آپ کہہ رہے ہیں ٹھیک کر رہی ہے, بالکل ٹھیک ہے, جو سلوک کر رہی ہے ریاست ان کے ساتھ ٹھیک کر رہی ہے, بالکل ٹھیک کر رہی ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ, آپ کا آ گیا پوائنٹ. ایک شارٹ کمرشل بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے تو سینئر صحافی تجزیہ کار جناب نجم ولی خان صاحب ہمیں جوائن کریں گے. ایک شارٹ کمرشل بریک. ویلکم بیک. کیا جو صحافی کو آزادی میسر ہے وہ ٹھیک ہے, اس سے زیادہ ہونی چاہیے, اور ریاست جو اس وقت کر رہی ہے؟ میرا نام ادیب یوسفزئی ہے, بنیادی تعلق میرا شانگلہ سے ہے, سوات شانگلہ سے, اور عرب میڈیا کے ساتھ کام کرتا ہوں, اردو نیوز. آپ نے کہا کہ صحافی کے لیے کتنی آزادی. ابھی میں آ رہا تھا, سلمان دورانی صاحب جو ہیں صحافی ہیں, آزاد ڈیجیٹل پہ کام کرتے ہیں, ان سے رابطہ ہوا. صبح ہی انہوں نے میسج بھیجا کہ ان کے گھر پہ پولیس نے چھاپہ مارا ہے. وہ گھر پہ نہیں تھے, ان کی فیملی کو زد و کوب کیا گیا. اس سے پہلے ہمیں جی ٹی وی کے ایک صحافی کی اطلاع ملی کہ ان کو زد و کوب کیا گیا اور کہا جا رہا ہے کہ وہ غائب ہیں. آپ خود سوچیں کہ اس ملک میں صحافی کی کیا صورتحال ہے. میں بطور صحافی خود لاہور میں کام کر رہا ہوں اور لاہور میں کوریج کرتا ہوں مختلف ایونٹس کی, چاہے وہ پولیٹیکل ہو چاہے وہ کرائم ایونٹس ہو. ابھی ریسنٹلی جب پاکستان تحریک انصاف کا یہاں پہ ایک ایونٹ ہوا, یہ احتجاج نہیں, اس سے پہلے جب لوگ نکلے ہم کوریج کرنے گئے. میں آپ ابھی بھی دیکھ سکتے ہیں شلوار قمیص میں ہوں. یہ میں اسپیسیفکلی اس لیے بتا رہا ہوں کہ میں نے فیس کیا ہے, اور شلوار قمیص میں کمفرٹیبل ہوتا ہوں کیونکہ میں پشتون ہوں, مجھے پسند ہے شلوار قمیص پہننا. میں سمجھا نہیں اس کا بیریئر میں یہی بتانا چاہ رہا ہوں کہ ایونٹ کور کر رہا تھا, ہم موبائل پہ کرتے ہیں, موبائل جرنلزم ہے موجو. اب ایک شخص آتا ہے پلین کلاتھ میں, سادہ کپڑے انہوں نے پہنے ہوئے ہیں اور ڈنڈا اس کے ہاتھ میں, اس نے ایک ڈنڈا مارا مجھے, ہاتھ پہ ڈنڈا لگا. بات نہیں ہوئی, ڈنڈا سیدھا نہیں, سیدھا ڈنڈا مارا. کارڈ میرے یہاں پہ سینے پہ لگا ہوا ہے. میں نے کہا سر میں صحافی ہوں, کوریج کر رہا ہوں. اس نے دوسرا ڈنڈا مارا, میں نے کارڈ دکھایا, وہ بھاگتا ہوا گیا پیچھے سے. اور جب صحافی آئے انہوں نے کہا آپ نے ڈنڈا کیوں مارا, آپ انٹرنیشنل میڈیا کے صحافی کو ڈنڈا کیوں مار رہے ہیں؟ تو وہ معافیا مانگنے لگا. ہم پھر گئے جو وہاں پہ اعلیٰ افسران موجود تھے, ان سے کہا اب آپ یہاں پہ ستم ظریفی یہ دیکھیں کہ میں پشتون ہوں, صحافی ہوں, کام کر رہا ہوں, چاہے میں بلوچی ہوں, پنجابی ہوں, جو بھی ہوں, صحافی ہوں. ٹھیک ہے. اعلیٰ افسر وہاں پہ جو موجود ہیں وہ کہتے ہیں کوئی بات نہیں, آپ گورے چٹے ہیں, انہوں نے آپ کو افغانی سمجھ لیا تھا. ٹھیک. نہ میرے اوپر لیبل لگا ہوا ہے, نہ میرے اوپر کوئی ٹیگ لگا ہوا ہے. انہوں نے مجھے کپڑوں سے جانچا اور انہوں نے کہا کہ آپ کو افغانی سمجھ لیا, آپ کو مار دیا. یہ یہاں پہ صحافت کا یہاں پہ آپ دیکھیں کیا صورتحال ہے, اور پھر پشتون صحافیوں کے ساتھ یہاں پہ کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. نجم ولی خان صاحب, میں نے صرف آپ سے 2 سے 3 منٹ لینے ہیں, ہم یہ پروگرام وائنڈ اپ کر رہے ہیں. میں رائے چاہ رہا ہوں کہ کیا جو اس وقت آزادی ہمیں میسر ہے صحافیوں کو وہ ٹھیک ہے, اس سے زیادہ ہونی چاہیے, اور خاص طور پہ اس تناظر میں کہ اس وقت کچھ صحافیوں کے خلاف کارروائیاں بھی ہو رہی ہیں, کہیں سے FIA سے کچھ لوگ غائب ہو جاتے ہیں, اس پہ کیا آپ کا پوائنٹ آف ویو ہے؟ فاروق صاحب, اصل مسئلہ یہ نہیں ہے کہ صحافت اس وقت آزاد ہے یا نہیں ہے, کیونکہ مجھے آج تک میں آج کی بات نہیں کروں گا, میں پرویز مشرف دور میں ایکسپریس کا چیف رپورٹر تھا. میں نے جو لکھنا چاہا میں نے لکھا. مشرف دور میں میں نے عمران خان کے دور میں جو لکھنا چاہا وہ میں نے لکھا. میں آج جو لکھنا چاہ رہا ہوں میں وہ لکھ رہا ہوں. لہٰذا میرا نہیں خیال, اصل مسئلہ وہاں سے پیدا ہوتا ہے جب آپ فیک نیوز کی طرف چلے جاتے ہیں, جب آپ جھوٹ کی طرف چلے جاتے ہیں, جب آپ غالب کی طرف چلے جاتے ہیں, جب آپ الزام لگانے کی طرف چلے جاتے ہیں. اور ہمارے بہت سارے دوست اس میں بہت زیادہ آگے جا چکے ہیں.
फेक न्यूज़ बहुत बड़ा मसला बन चुका है इस वक्त, और अगर रियासत इसको करप्ट नहीं करेगी, इसको ख़त्म नहीं करेगी, और तमाम इदारे इसमें, मैं जुडिशरी को ख़ास तौर पे कहूँगा, जुडिशरी इसमें अपना रोल प्ले नहीं करेगी, झूठ बोलने वालों को सजाएं नहीं देगी। और आप अभी देखिए ना एक निजी कॉलेज के साथ क्या हुआ, उसके सारे एक चीज़ हुई नहीं, आप उसके बावजूद इसरार करते चले जा रहे हैं कि हुई है हुई है हुई है। इसके बाद अभी जो इस्लामाबाद में जो कुछ हुआ, वहाँ पर जो भी हुआ, जो कुछ भी हुआ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फ़ैसला क्या था, उसके बाद इजाज़त थी नहीं थी, उसके बाद जिस तरह सैकड़ों लाशों के झूठ बोले गए, और जिस तरह एक दिन में पाकिस्तान की इकॉनमी, पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट को कई हज़ार पॉइंट्स नीचे लाया गया, आपको ये इस सब का मुकाबला करना पड़ेगा। हर जगह पर ख़बर देने की आज़ादी है, तजिया करने की आज़ादी है, गाली देने की आज़ादी नहीं है, झूठ बोलने की आज़ादी नहीं है। और इसके साथ साथ देखिए, मैं समझता हूँ कि हम बहुत सारे नेगेटिविटी की तरफ बहुत ज़्यादा जाते हैं। पता नहीं, बहुत सारी आपको बात अजीब लगे, मैंने एक ख़बर देखी आज कि मलिक रियाज को साउथ दुबई जो है वो एक शहर बनाने का उन्होंने वहाँ पर एग्रीमेंट कर लिया है। हम हैं कौन यार, करते क्या हैं? हमने यहाँ पर मलिक रियाज को करप्शन की अलामत बना दिया, हमने यहाँ पर उनको चोर बाजारी और पता नहीं क्या क्या, जुल्म, कब्ज़ा ग्रुप, क्या क्या बना दिया। और मुझे पूरे यकीन के साथ कहना है कि DHA के बाद अगर कोई हाउसिंग सोसाइटीज़ वर्थ लिविंग हैं तो उनकी दी हुई हैं। आज हमने उस शख्स को पाकिस्तान से निकाल दिया, वो दुबई जाके आबाद कर रहे हैं। हम हर उस बंदे से नफ़रत करते हैं जो थोड़ा सा यहाँ पर कामयाब हो जाता है। ठीक है, हम और जो रियासत या हुकूमत जो भी कार्रवाइयाँ कर रही हैं, रियासी इदारे कर रहे हैं सहाफ़ियों को, अब उसमें मुश्किल जो हो रहा झूठ है। बोलेगा, जो गाली देगा, जो इल्ज़ाम लगाएगा, उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, उसको जवाब देना चाहिए। पंजाब हुकूमत ने एक कानून बनाया था, वो सारे का सारा सिविल सूट था, उसमें एक चीज़ थी, ठीक है, आपने बहुत सारी डिग्नेटरीज़ को निकाल दिया, उसमें से अहम लोगों को निकाल दिया कि जनाब आप फ़लाँ के ख़िलाफ़, सबके ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि अगर लतीफ़ खोसा साहब ने झूठ बोला है तो वो मुक़द्दस आदमी है, या इवन वज़ीर आज़म ने झूठ बोला है, या बाकियों ने झूठ बोला है। क्यों झूठ बोलें भाई, आप सच बोलें। लिहाजा मैं ये ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि ये कानून बनना चाहिए। मादर पिदर आज़ादी दुनिया में कहीं पर, आज़ादी हमेशा ज़िम्मेदारी के साथ होती है, मादर पिदर आज़ादी दुनिया में कहीं पर नहीं होती। बहुत शुक्रिया आपका मुझे प्रोग्राम का इख्तिताम करना है। ये सभी दोस्त मुख्तलिफ़ पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों से और सहाफ़त से किसी नज़र वाबस्ता हैं, कुछ कालम निगार हैं, कुछ बाकायदा चैनल्स में काम कर रहे हैं। जो सहाफ़त को चैलेंजेस हैं वो सब हमने डिस्कस भी किए, लेकिन बात वही है कि ये आज़ादी आपको मैसर है, लेकिन ये साथ में ज़िम्मेदारी भी लाती है। आपको ज़िम्मेदारी के साथ सहाफ़त करनी है। अपने मेज़बान फ़ारूक वड़ैच को इजाज़त दीजिए, लाने के बाद।